قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, تو وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن. فقال, اور فرمایا, یا ایھا الناس, اے لوگو, قد اضلکم شہر عظیم, تم پر ایک عظمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہو گیا ہے. ظل کہتے ہیں سائے کو. اضلکم, تم پر سایہ فگن ہو گیا ہے, ایک بہت عظمتوں والا مہینہ. اب دیکھیں, یہ وہی ہے بات جو انگریزی کے محاورے میں ہے کہ کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور, آنے والے واقعات کا ایک سایہ سا پہلے سے پڑ جاتا ہے. تو ابھی مہینہ شروع نہیں ہوا رمضان مبارک کا, لیکن وہ آیا چاہتا ہے, تو گویا کہ اس کا ایک سایہ پہلے آ گیا ہے, جس کو حضور فرما رہے ہیں کہ تم پر سایہ کر لیا ہے ایک ایسے مہینے میں کہ جو بہت عظمتوں والا ہے. شہر مبارک, وہ مہینہ بہت برکتوں والا ہے. شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر, یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک رات وہ بھی ہے کہ جو ہزار مہینوں سے افضل ہے.